Hadi! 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 Hadi!
والسلام والسلام على رسول الله. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جناتي باشد احترام میرے بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، میرے بچوں، پرویز رہی سننے والی ماؤں بہنوں، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے نبی حضور شریف کی مبارک بات بہت ہے، اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو حقیقی خوشی عطا فرمائے. آپ کو معلوم ہے کہ اب اس نبی کا آخری بچہ ہوا سنا امین، پتا نہیں یہ سن نہیں رہا تھا تسلیم ساری لمبی کیا انہوں نے کیا بلا تاخیر کہا یا بلا تاخیر کہا، میں سن نہیں پایا. بلا تاخیر دکھتا سے بڑا فرق ہوتا ہے. بچہ کو یہی ہے ظاہر حقیقت. میں آپ کو یہ بات عرض کر دوں کہ مجھے تاخیر سے آنے کا جو شوق ہے میرا بدل ہے. میری خواہش نہیں ہوتی کہ میں سب سے پہلے آگے ہوں، لیکن مجھے نہیں پڑھنے دیا جاتا. اس لیے میں مجھے آخری مانگا پڑتا تو کوئی سوال نہیں سمجھے کہ میں بات کر جاتا ہوں نا. میں جب سے سیکنڈ شروع کیے میں نے دے رہا ہوں انٹرنیٹ میں آ رہی ہے لائف اسٹریمنگ یوٹیوب، وہاں پہ دیکھ رہا تھا، وقتاً فوقتاً دیکھ رہا تھا اور انتظار کر رہا تھا کہ کتنی رکھی بائی ہاتھ میں سے آپ کے اوپر بیٹھے ہوا تھا. پھر سنا ہاتھ اوپر ہوتا رہا اور پھر میں آپ کے سامنے موجود ہوں. اور وقت اس وقت ہو گیا ہے پونے پانچ، کوارٹر ٹو فائیو، اور فائیو پاس سکس اسٹارٹ کریں گے فجر. بس یہی ٹائم ہے فجر ادا کرنے کا. میں ان شاء اللہ کوشش کروں گا کہ اس وقت سے پہلے کر کے ہم سلام ادا کر کے پڑھیں گے، واپس کریں گے نماز نہیں پڑھیں گے. اور مجھے بھی ایک سے بات چیت چل رہی تھی تو انہوں نے اپنے حساب سے بات کی کہ ساری رات وقت ناچ نہیں کرتے اور مدد نہیں پڑتے کیا فائدہ. میں کا حالت تو بالکل نہیں ہے، لیکن یہ بات بھی یہ ہے کہ نماز پڑھنے والا چاہے رات جا کے سو نماز پڑھتا ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ نماز خانے کی وجہ سے نماز ہے. ہاں یہ بھی ہو، یہ ضرور ہے کہ کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں نماز نہیں پڑھتے تو ناچ خانے کا نام کو نماز پڑھتا ہے. اس کے بعد شخص ایسا ہے کہ نماز نہیں پڑھتا تو میں اس سے یہ ان کو دعوت دیتا ہوں کہ بھائی خدا کے لیے نماز کا اہتمام کریں، نماز پر جلانے کی پابندی کریں. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو با جماعت نمازی بنائے. اور آج جب میں ایونٹ پڑھوں گا ماشاء اللہ تو یہ پہلا موقع ہے کہ میرے ساتھ کراچی کے شہر آپ کو دیکھوں گی میں جا کر دیکھی ہوں تو آپ کو پتا ہوتا ہے وہ ساتھ مل کے پڑھنے میں جو لطف آتا ہے بڑا مزہ. تو آج میرے ساتھ ماشاء اللہ میری کوشش کر رہی ہے کہ اللہ آج ساری قاضی صاحب موجود ہیں اور ڈاکٹر نثار آفم صاحب موجود ہیں ماشاء اللہ. تو یہ میرے ساتھ مل کے پڑھے گئے. میں کوشش کروں گا کہ آپ کو وہ رنگ دیکھوں، کوشش کروں گا. باقی میرے محبوب کی مرضی کوشش کریں گے کہ صبح باہر گھر لے کے ہیں اور جھوم جھوم کے ہم پڑھیں. اب جو پڑھا رہا ہے سنیے گا، کوئی ساتھ کھڑے ہو تو فرمائش نہ کریں. محمد خان جی سر میرے ساتھ سے جو ہوئے ہیں محمد جی گھر بھائی بھائی بن گئے جی ساری طرح بھائی کو لگ رہی ہے نثار بھائی بہت زیادہ مل جائیں تو آواز میں سمجھنی پڑے گی پڑھ رہا ہوں گا اور ساتھ مل جائے. ہم کہاں بیٹھے ہیں مسجد میں آپ کیا کرتے ہیں پڑھے. بابا صلی اللہ علیہ وسلم